بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رونق علماء ذلیل احترام طلبہ علوم نبوت حاضرین باوقار السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا یہ عظیم الشان اجلاس اور بارونق بزم جس میں ہم اور آپ شرکت کی سعادت حاصل کیے ہوئے ہیں، دنیا اسلام کی اس عظیم شخصیت کی یاد میں منعقد ہے جس کے فیض و برکات سے ہندوستان کا گوشہ گوشہ فیضیاب ہے، جس کے کردار و عمل اور حال و حال کی پاکیزگی سے نہ جانے کتنے قلوب متاثر ہوئے اور ان کے دل کی دنیا بدلی، جس ذات نے ہندوستان کے کفری ماحول کو خاموش نہیں بیٹھ سکتے بدل کر ایمان و یقین کے اجالے سے اسے روشن کر دیا، جس کا احسان صرف قوم مسلم ہی پر نہیں دماغ خراب کر رہا ہے بلکہ دنیا کی بیشتر قوموں پر ہے، جس کے فیضان کا سرچشمہ اجمیر معلیٰ میں اس طرح جاری ہے کہ پورا ہندوستان اس سے سیراب ہو رہا ہے، جس نے چند افراد کے ذریعہ ہندوستان کے لوگوں کو صحیح راستے پر لانے کے لیے وہ انقلابی قدم اٹھایا کہ صبح قیامت قیامت تک جس کے احسان کو فراموش نہیں کیا جا سکتا، جس عظیم الشان ذات میں بے سر و سامانی کے عالم میں کسی فوج اور لشکر کے بغیر ہندوستانیوں کے دلوں کو فتح کر لیا اور ان کے دلوں پر اسلام کی عظمت کا سکہ بٹھا دیا، جس نے تنے تنہا ہندوستان کا رخ کیا لیکن جب وہ دنیا سے گیا تو ایک تاریخ کے مطابق 90 لاکھ لوگوں کو اسلام کا شہدائی بنا کر گیا، جس کے احسان سے پورا ہندوستان جس کے احسان تلے دبا ہوا ہے، اس عظیم ذات کی یاد میں جمدہ شاہی محلہ رحمت نگر کے خوش عقیدہ مسلمانوں نے اس محفل کو سجایا. رب تعالیٰ حضور خواجہ غریب نواز کی فیض و برکات سے ہم سب کو ان سب کو مالا مال فرمائے. مجھ سے پیشتر آپ حضرات نے نعت منقبت کے اشعار اور شاندار تقریر سے اپنے دل کی دنیا کو آباد کیا. عزیز گرامی مولانا مفتی محمد احمد رضا نظامی علیمی صاحب کا گھن گرج خطاب آپ نے سماعت فرمایا. دارالعلوم علیمیہ جمدہ شاہی کے نو نہالوں نے اور ہونہار طلبہ نے
نہ تو منقبت کے اشعار پیش کیے اور پھر بلبل علیمیہ کی نواسنجی سے بھی ہم اور آپ محظوظ ہوئے. وقت بہت تیزی سے گزر رہا ہے, یہ وقت اجلاس کے اختتام کا تھا, لیکن آپ حضرات کی دلچسپی نے اس کے وقت کو بڑھا دیا. میں تھوڑی دیر آپ کے درمیان رہوں گا اور آپ کو زحمت سماعت دینے کی جسارت کر رہا ہوں. مگر آئیے سب سے پہلے مصطفیٰ جان رحمت سرور کائنات فخر موجودہ علیہ تحیت و ثنا کی بارگاہ قدس میں درود و سلام کا نذرانہ عقیدت پیش کریں اور پڑھیں. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد المہدی الجود والکرم وآلہ الکرام اجمعین. رفیقان محترم, اللہ تبارک و تعالی کا بے پناہ شکر اور احسان ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو اشرف المخلوقات میں پیدا فرمایا اور انسان بنایا. صرف انسان ہی نہیں بلکہ خوبصورت انسان بنایا, اور انسانیت کی جو خوبیاں تھیں اللہ نے ان خوبیوں سے ہمیں اور آپ کو مزین فرمایا. دنیا کے اندر نہ جانے کتنے لوگ پائے جاتے ہیں, نہ جانے کتنے انسان پائے جاتے ہیں, لیکن اللہ نے سب کو ہر نعمت سے نہیں نوازا. کچھ نعمتیں ایسی ہیں جو اس نے اپنے خاص بندوں کو عطا فرمائی ہیں. ان نعمتوں میں ایمان ایک ایسی نعمت ہے کہ جو اللہ نے سب کو نہیں بخشی, اپنے جس بندے پر خصوصی کرم فرمانا چاہا اسے اس نعمت سے مالا مال کر دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا اور اچھے اور برے کی تمیز کے لیے, حق اور باطل کو پہچاننے کے لیے اس نے ہمیں عقل دی. لیکن عقل انسانی ہر معاملے میں صحیح اور غلط کے درمیان امتیاز نہیں کر سکتی ہے. عقل انسانی ہی ہر حق اور باطل کے درمیان فیصلہ نہیں کر سکتی ہے, صحیح کیا ہے غلط کیا ہے صرف انسان کی عقل اس کا فیصلہ نہیں کر سکتی ہے. مثال کے طور پر آپ حضرات نے نہ جانے کتنی بار یہ بات سنی ہوگی کہ عقل مندوں کا ایک گروہ کہتا ہے کہ یہ دنیا خود بخود بن گئی, اس کو کسی نے بنایا نہیں ہے. ان سے جب پوچھئے, سائنس کے بچے جو پڑھتے ہیں ان سے جا کے سوال کیجئے, تو وہ کہیں گے کہ دنیا کو کسی نے بنایا نہیں ہے, یہ خود بخود بن گئی. کیسے بنی؟ تو وہ کہتے ہیں دھماکہ ہو گیا اور یہ دنیا بن گئی. خدا جب دین لیتا ہے تو عقلیں چھین لیتا ہے. آپ مجھے بتائیے, دھماکے سے چیز بنتی ہے کہ بنی ہوئی چیز بگڑتی ہے؟ دھماکے سے چیز بنتی نہیں ہے, بلکہ جو چیز اچھی خاصی بنی ہوتی ہے وہ بگڑ جاتی ہے. شاندار اسٹیج ہے, بہترین پنڈال ہے, عمدہ طریقے سے کرسیاں سجی ہوئی ہیں. اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے کبھی ایسا ہو, لیکن خدا نہ خواستہ اگر دھماکہ ہو جائے تو چتھڑے اڑ جائیں گے اور یہ کوئی چیز اپنی جگہ پہ سلامت نہیں رہ سکتی ہے. یہ شاندار اسٹیج, بہترین سسٹم, یہ جو کچھ بھی آپ دیکھ رہے ہیں, اگر دھماکہ ہو جائے تو یہ ساری چیزیں بگڑ کر ختم ہو جائیں گی. ایک عام آدمی بھی سمجھ سکتا ہے کہ دھماکے سے چیز بنتی نہیں ہے بلکہ بنی ہوئی چیز بگڑ جاتی ہے. مگر سائنس دانوں کا, فلسفیوں کا ایک طبقہ کہتا ہے کہ یہ دنیا خود بخود بن گئی ہے, دھماکہ ہوا اور یہ سب چیزیں وجود میں آ گئیں. اور ایک دوسرا گروپ ہے, نہیں یہ دنیا خود بخود نہیں بنی, اس کا ایک بنانے والا ہے. دونوں نے اپنی عقل کا استعمال کیا, لیکن ایک نے
اپنی عقل کو جب استعمال کیا تو اس کی عقل نے اس کو غلط راستے پر ڈال دیا، اور دوسرے نے اپنی عقل کو جب استعمال کیا تو اس کی عقل نے اس کو صحیح راستے پر ڈالا۔ دونوں انسان تھے، دونوں عقل والے تھے، مگر ایک کی عقل نے غلط فیصلہ کیا اور ایک کی عقل نے صحیح فیصلہ کیا۔ اس سے پتا یہ چلا کہ انسان کتنا ہی بڑا عقل مند کیوں نہ ہو جائے، لیکن صرف اگر عقل پہ بھروسہ کرے گا تو وہ ہمیشہ صحیح راستے پر نہیں جا سکتا ہے، کہیں نہ کہیں اس سے خطا ہو ہی جائے گی، کہیں نہ کہیں اس سے غلطی ہو ہی جائے گی۔ اسی لیے رب تبارک و تعالیٰ نے بندوں پر کرم فرمایا کہ اسے عقل بھی دی، اور عقل کو اس لیے اللہ نے انسانوں کو عطا کیا کہ صحیح اور غلط کی تمیز کر سکے، حق اور باطل کو سمجھ سکے، اندھیرے اور اجالے کو پہچان سکے، نور اور ظلمت کی معرفت حاصل کر سکے، اچھائی کیا ہے برائی کیا ہے یہ سمجھ سکے۔ لیکن اللہ یہ بھی جانتا ہے کہ میرے بندوں کے پاس جتنی عقل ہے یہ ہر کام اپنی عقل کے بلبوتے صحیح ڈھنگ سے نہیں کر سکتے ہیں۔ اس نے کرم فرمایا اور پھر نبیوں کا سلسلہ قائم فرمایا۔ انسانوں کی ہدایت کے لیے، صحیح اور غلط کی تمیز کے لیے اللہ نے انسانوں ہی میں سے ایک شاندار طبقہ پیدا فرمایا جسے ہم اور آپ نبی اور رسول کہتے ہیں۔ یہ عام انسانوں کی ہدایت کے لیے اللہ نے پیدا فرمایا، وہ بھی انسان، ہم بھی انسان، مگر ہماری اور ان کی عقلوں میں یہ فرق ہے کہ ہماری خطا کر سکتی ہے بلکہ خطا کرتی رہتی ہے، اور نبی جو بن کر کے آتا ہے اس کی عقل میں کبھی کوئی خطا نہیں ہو سکتی ہے۔ یہ اگرچہ انسان ہوتے ہیں مگر اللہ کی طرف سے ان کو جو خوبیاں عطا کی جاتی ہیں دوسرے انسان ان خوبیوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں۔ نبی کو اللہ بندوں کی ہدایت کے لیے بھیجتا ہے۔ آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ 1,00,000 کم و بیش 2,24,000 انبیاء کرام دنیا میں جلوہ فرما ہوئے، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ پہلے زمانے میں ایک ایک وقت میں کئی کئی نبی ہوتے تھے، 20-20, 25-25 نبی ایک ایک وقت میں پائے جاتے تھے۔ کوئی ایک شہر کا نبی ہوتا، کوئی ایک علاقے کا نبی ہوتا، کوئی ایک گاؤں کا نبی ہوتا، کوئی ایک ملک کا نبی ہوتا، ایک ایک وقت میں نہ جانے کتنے انبیاء کرام پائے جاتے تھے۔ تاریخ میں یہ ساری باتیں موجود ہیں، لیکن عقیدے کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر ایک علاقے کا کوئی نبی بنا کر کے اللہ کی طرف سے بھیجا گیا تو وہ نبی اس علاقے کے سارے انسانوں میں ہر اعتبار سے سب سے افضل ہوتا تھا۔ پورے علاقے میں وہ جتنے ایریے کا نبی ہوتا تھا اس علاقے اور اس ایریے میں اس نبی سے زیادہ کوئی عقل والا نہیں ہوتا، اس سے زیادہ حسن و جمال والا نہیں کوئی ہوتا، اس سے زیادہ علم و فضل والا کوئی نہیں ہوا کرتا تھا۔ اس میں حکمت بے شمار ہے، مگر ایک حکمت آپ سنتے چلیے کہ جو نبی بنا کر کے بھیجا جاتا ہے وہ اس لیے بھیجا جاتا ہے تاکہ لوگ اس کے پیچھے چلیں، اس کی پیروی کریں، اس کے حکم پر عمل کریں۔ خدا کا وہ پیغام لاتا ہے، قوم کو خدا کا پیغام دیتا ہے اور لوگوں کو کہتا ہے کہ تم میرے پیچھے چلو، میرے پیچھے چلتے چلتے تم خدا تک پہنچ جاؤ گے۔ اب اگر پھر فرض ایک شہر کا کوئی نبی اور اس نے وہاں کے لوگوں کو دعوت دی، آؤ میری بات کو مانو، میرے پیچھے چلو، اور اس قوم میں اگر کوئی اس سے زیادہ عقل والا ہوگا تو وہ فوراً کہے گا کہ آپ سے زیادہ عقل مند میں ہوں، آپ کے پیچھے میں کیوں چلوں، آپ میرے پیچھے چلیے۔ اگر اس قوم میں کوئی حسن والا اس سے زیادہ ہوگا تو وہ کہے گا آپ پیغمبر ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اللہ نے حسن آپ سے زیادہ مجھے دیا ہے، میرے پیچھے لوگوں کو چلنا چاہیے، میں آپ کے پیچھے کیوں چلوں۔ اگر اس قوم میں علم و فضل میں اس سے بہتر کوئی ہوگا تو وہ کہے گا کہ میں آپ کے پیچھے کیوں چلوں، اللہ نے مجھے علم آپ سے زیادہ دیا ہے، آپ کو میرے پیچھے چلنا چاہیے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ جس قوم میں نبی کسی کو بنا کے بھیجتا ہے اس پوری قوم میں سب سے زیادہ عقل والا وہ نبی ہوتا ہے، سب سے زیادہ حسن و جمال والا وہ نبی ہوتا ہے، سب سے زیادہ علم و حکمت والا وہ نبی ہوتا ہے، سب سے زیادہ خوبیوں والا وہ نبی ہوتا ہے۔ اب اگر آپ عقیدے کی یہ بات سمجھ گئے ہیں تو اب یہ بھی سمجھیے کہ اگر ایک شہر کا نبی ہے تو اس شہر کے
تمام لوگوں میں سب سے افضل و اعلیٰ ہوگا. اگر ایک ایریے کا نبی ہوگا تو اس ایریے میں سب سے افضل و اعلیٰ ہوگا. اگر ایک ملک کا نبی ہوگا تو اس ملک میں سب سے افضل و اعلیٰ ہوگا. تو جو پوری کائنات کا نبی ہوگا آپ بتائیے کہ وہ کس سے افضل ہوگا. جو پوری کائنات کا نبی ہوگا کیا وہ ایسا ہی ہوگا جیسے بڑے بھائی ہوتے ہیں؟ کیا وہ ایسا ہی ہوگا جیسے گاؤں کا چودھری ہوتا ہے؟ کیا اس کا رتبہ یہی ہوگا کہ اس کی اتنی تعظیم کی جائے جس کی کسی بڑے بھائی کی جاتی ہے؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. اگر ایک ایریے کا نبی اور اس میں سب سے افضل, تو جو پوری کائنات کا نبی وہ پوری کائنات میں سب سے افضل ہوگا. اللہ نے ہمارے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری کائنات کا نبی بنا کر کے بھیجا. خود میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں, ارسلت الی الخلق کافا, میں ساری مخلوق کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. جو ساری کائنات کا رسول ہوگا, جو ساری کائنات کا نبی بنا کر کے بھیجا گیا ہوگا, بلا شبہ وہ ساری کائنات میں سب سے افضل ہوگا. اسی کی ترجمانی کرتے ہوئے سیدنا امام احمد رضا خان علی رحمت و رضوان ارشاد فرماتے ہیں, سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی, سب سے بالا و بالا ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, سارے عالم کا دولہا ہمارا نبی. نبی صحیح اور غلط کے درمیان خط امتیاز کھینچ کر بتا دے صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے, یہ بتا دے اور قوم کو سیدھے راستے پر لا کر کھڑا کرے. عقل اللہ نے عطا فرمائی انسان کو, عقل کے ذریعہ ہدایت آدمی حاصل کرے, لیکن عقل انسانی کافی نہیں تو اس نے نبیوں کو بھیجا. انبیاء کرام دنیا میں تشریف لائے اور 1,24,000 انبیاء کرام آتے رہے اور لوگوں کو اللہ کے صحیح راستے کی طرف رہنمائی فرمائی. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی, اب قیامت تک کوئی نیا نبی پیدا نہیں ہو سکتا ہے. اللہ کے رسول سرور کونین ارشاد فرماتے ہیں, لا نبی بعدی ولا بعد, میرے پاس کوئی نبی نہیں مگر اس منصب اور اس رتبے کو پانے کی بنا پر میں کوئی فخر نہیں کرتا. قرآن ارشاد فرماتا, خاتم النبیین یہ محمد عربی آخری نبی ہے, اب ان کے بعد قیامت تک کوئی نیا نبی نہیں آ سکتا ہے. لیکن آپ مجھے بتائیے, اگر پہلے کے لوگوں کو ہدایت کی ضرورت تھی اور پہلے کے انسانوں کو صحیح اور غلط کے درمیان امتیاز پیدا کرنے کی ضرورت تھی, تو کیا آج لوگ سب کے سب ہدایت یافتہ ہیں؟ آج کا لوگوں کو ہدایت کی ضرورت نہیں ہے؟ کیا آج لوگوں کو رہنمائی کی ضرورت نہیں ہے؟ اگر کل ضرورت تھی تو کل سے زیادہ آج ضرورت ہے. اس لیے کہ کل اگر برائیاں 25 کی تعداد میں تھیں تو آج برائیاں 75 کی تعداد میں ہیں. کل اگر اچھے لوگ 12 تھے اور برے لوگ 6 تھے مثلاً, تو آج 11 لوگ برے ہیں اور ایک آدمی آپ کو اچھا ملے گا. کل برائیاں کم تھیں آج برائیاں زیادہ ہیں, تو اگر کل ہدایت کی ضرورت تھی تو آج اس سے زیادہ ہدایت کی ضرورت ہے. تو کل اگر اللہ نے نبی بھیجے لوگوں ہدایت کے لیے, تو آج نبوت کا سلسلہ جب میرے آقا پر بند ہو چکا ہے تو آخر لوگوں کی ہدایت کیسے ہوگی؟ لوگوں کو صحیح راستے پر کیسے لایا جائے گا؟ کون ہے جو لوگوں کو صحیح اور غلط کی تمیز دے سکے؟ کون ہے جو لوگوں کو اللہ کا صحیح راستہ بتا سکے؟ کون ہے جو حق اور باطل کے درمیان امتیاز پیدا کر سکے؟ یہ میرے مصطفیٰ کا کرم ہے کہ اللہ نے رسول پاک کے صدقے میں امت محمدیہ کو یہ پیدا ہوں گے جو قیامت تک لوگوں کی ہدایت کا کام انجام دیتے ہیں. نعرے تکبیر, نعرے رسالت. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, العلماء ورثۃ الانبیاء, نبوت کا سلسلہ تو ختم ہو گیا ہے, اب کوئی میرے باپ بھی نہیں آ سکتا ہے, مگر میرے جو کام ہے, ہدایت کی جو ذمہ داری میرے سر ہے, میں نے اپنی امت کے علماء کے سر یہ ذمہ داری ڈال دی ہے. اب قیامت تک میرے نائب میرے علماء ہوں گے, امت محمدیہ کے علماء دین ہوں گے جو قوم کو صحیح اور غلط کی تمیز دیتے رہیں گے اور لوگوں کو صراط مستقیم پر گامزن کرنے کے لیے اپنی انتھک کوشش کو صرف کرتے رہیں گے. چنانچہ تاریخ آپ اٹھا کر کے دیکھ لیجئے, حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ سے لے کر سلسلہ بسلسلہ
اس دور پر پوری دنیا میں نہ جانے کتنے دعات و مبلغین، نہ جانے کتنے حاضرین آئے اور انہوں نے اپنے اپنے طور پر اس کو ہدایت کا کام انجام دیا۔ یہ جتنے اولیاء کرام ہیں یہ سب علماء دین ہیں، اس لیے کہ کوئی ولی غیر عالم نہیں ہو سکتا ہے۔ جتنے ولی دنیا میں ہوئے سب کے سب عالم ہیں، اسی لیے حضرت سیدنا امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، میں جہل اللہ ہوں جاہل ولی قط، اللہ نے کسی جاہل کو کبھی ولی نہیں بنایا، کوئی جاہل ولی نہیں ہو سکتا ہے، بلکہ یوں کہہ لیجیے نہ کوئی جاہل ولی ہو سکتا ہے اور نہ ہی کوئی ولی جاہل ہو سکتا ہے۔ جتنے علماء حق ہیں اور جو متبع شریعت ہیں آپ ان کی تاریخ اٹھا کر کے دیکھ لیجئے، اور جتنے اولیاء کاملین ہیں آپ ان کی تاریخ اٹھا کر کے دیکھ لیجئے، خاص کر جن کے ذکر کے لیے اس مجلس کو سجایا گیا ہے۔ حضور سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ، پہلے آپ نے علم شریعت حاصل کیا، آپ نے پہلے علم شریعت کو اپنے سینے میں سمویا ہے، آپ نے کتاب و سنت کا علم حاصل کیا، اس کے بعد میں تب آپ نے طریقت کی طرف اپنا قدم بڑھایا ہے، تب آپ نے سلوک کی منزلیں طے کرنے کی کوشش کی ہے، آپ پہلے عالم دین بنے ہیں۔ حضور سیدنا غوث اعظم کا یہ واقعہ تو سب جانتے ہیں کہ جب آپ اپنے گھر سے بغداد معلی علم دین حاصل کرنے کے لیے چلے تو راستے میں ڈاکوؤں نے آپ کو گھیر لیا۔ کس لیے جا رہے تھے؟ بزنس کرنے کے لیے نہیں، کس لیے جا رہے تھے؟ تجارت کرنے کے لیے نہیں، بلکہ علم دین حاصل کرنے کے لیے۔ یہ ہمارے غوث اعظم ہیں جنہوں نے پہلے علم دین حاصل کیا، حضور خواجہ غریب نواز ہیں جنہوں نے پہلے علم دین حاصل کیا، جتنے اولیاء کرام ہیں یہ سب کے سب سچے علماء دین ہیں، اور یہی حقیقت میں نائب رسول ہے جن کے ذریعہ ہدایت کا کام قیامت تک انجام پاتا ہے۔ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ ہندوستان میں ایسے وقت میں تشریف لائے کہ پورا ہندوستان ایک طریقے سے کفرستان بنا ہوا تھا، اگرچہ تاریخ کے مطابق ہندوستان میں اسلام رسول پاک کے آخری ظاہری زمانے میں آ چکا تھا، اور سب سے پہلے تاریخ کے مطابق کیرلا کی طرف اسلام آیا، ہندوستان میں اسلام کیرلا کی طرف سب سے پہلے آیا، چونکہ کیرلا ساحل سمندر پر واقع ہے، عرب سے ان کے روابط تھے، پرانے زمانے میں بھی اسلام سے پہلے بھی ہندوستان کا عربوں سے تعلق تھا، آتے جاتے تھے کشتیوں کے ذریعہ، تجارت کے لیے ایک ملک سے دوسرے ملک آنے جانے کا سلسلہ اس وقت بھی قائم تھا۔ چنانچہ جب اسلام کی عظیم نعمت عرب مقدس میں اللہ نے عطا فرمائی تو وہ نعمت ہندوستان میں بھی آئی، اور تاریخ یہ بتاتی ہے کہ جب ہندوستان میں اسلام آیا کیرلا کی سرزمین پر، تو وہاں جو اسلام لے کر کے آئے ان میں سے چند نفوس قدسیہ ایسے ہیں جن کا مزار مبارک آج بھی کیرلا میں موجود ہے۔ حضرت حبیب بن رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول جن کو بتایا جاتا ہے، سن 37 ہجری میں انہوں نے مدینہ منورہ سے ہجرت کی اور ہندوستان میں تشریف فرما ہوئے، تاریخ ہجرت وہاں پر لکھی ہوئی ہے، ان کے مزار مبارک پر خود اس فقیر نے حاضری دی ہے، ایک دیہات میں جنگل نما آبادی میں آپ کا مزار مبارک موجود ہے۔ ساحل سمندر پر کاسرکوٹ کی سرزمین پر حضرت سیدنا مالک بن دینار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار ہے، وہاں پر ایک مسجد ہے، لکڑی کی بنی ہوئی پوری مسجد اس زمانے کی نقاشی کی عکاسی کرتی ہے، وہ مسجد وہاں پر موجود ہے۔ تھوڑی ہی دور پر حضرت سیدنا مالک بن دینار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آستانہ ہے، یہ پرانی تاریخ کیرلا میں آج بھی موجود ہے، اسلام اسی زمانے میں ہندوستان کے اندر آ چکا تھا، لیکن حضرت سیدنا خواجہ غریب نواز نے جب ہندوستان میں اسلام کی اشاعت کا کام انجام دیا تو چونکہ یہ اس مشن طور پر عطائے مصطفیٰ بن کر کے آئے تھے، اور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ہاتھ جس سمت اٹھا غنی غریبا مجھے محل سخاوت پہ لانا سلا، مصطفیٰ کی نگاہ عنایت ہندوستان کی طرف اٹھی تو پورا ہندوستان شرق سے لے کر غرب تک، شمال سے لے کر کے جنوب تک، حضرت خواجہ غریب نواز کی بدولت اللہ اکبر کی صدا سے اونچ اٹھا اور پورے ہندوستان میں خدا کی کبریائی کا اعلان کرنے لگا۔ حضور سیدنا خواجہ
رضی اللہ تبارک و تعالیٰ ہو اللہ کے وہ محبوب بندے تھے کہ جن کو اسپیشل طاقت عطا کر کے ہندوستان میں بھیجا گیا تھا. جب کوئی کسی محاذ پہ بھیجا جاتا ہے تو الل جلولے کو نہیں کوئی بھیج دیتا ہے, الل ٹٹو کو نہیں کوئی بھیج دیتا ہے. اگر مناظرہ کرنا ہو تو سب کو نہیں بھیج دیا جائے گا, اگر کسی سے بحث کرنی ہو تو سب کو نہیں بھیج دیا جائے گا, مکھمنتری سے بات کرنی ہو تو سب کو نہیں بھیج دیا جائے گا, وزیر اعظم کے سامنے جا کر اپنی بات رکھنی ہو تو ہر کسی کو نمائندہ نہیں بنایا جاتا ہے, بلکہ نمائندہ وہ بنتا ہے جو قوم میں سب سے بہتر گفتگو کرتا ہے, جس کا ذہن عمدہ ہوتا ہے, جو بات کرنے کا سلیقہ اچھا جانتا ہے, ایسے شخص کو نمائندہ بنایا جاتا ہے. کوئی اگر یہ کہے خواجہ کیا دیتے ہیں تو کہہ دو کون دیتا ہے, ذرا تو ہی بتا دے تیرے باپ نے تجھ کو اسلام دیا ہے, اسلام کی دولت تیرے دادا نے تجھ کو دی ہے, میرے خواجہ نے اگر ہندوستان میں تیرے پر دادا کو کلمہ نہ پڑھایا ہوتا تو آج تو کلمہ یہ نہ پڑھتا. اگر تیری زبان سے اگر کلمہ طیبہ جاری ہو رہا ہے تو اس میں بھی میرے خواجہ غریب نواز کا احسان عظیم ہے. اللہ کے رسول نے اسپیشل طاقت دے کر کے بھیجا. اب وہ طاقت کیسی تھی؟ جہاں جیسی ضرورت ہوتی ہے ویسے ہی طاقت دکھائی جاتی ہے, یہ تو کھلی ہوئی بات ہے. حکمت کا تقاضا یہی ہے, کہیں مار کر کے آدمی کا دماغ صحیح کیا جاتا ہے تو کہیں سمجھا کر کے آدمی کا دماغ صحیح کیا جاتا ہے. جو آدمی بات سے نہیں مانتا وہ کہتے ہیں کہ یہ لات کھاتا ہے, تو آدمی کا مزاج ہے. تو اللہ کے ولی بھی جو دنیا میں بھیجے جا رہے ہیں ان کو اللہ کی طرف سے اسپیشل طاقت دی جا رہی ہے. کسی کو تو اس طریقے سے سیدھا کرنے کی طاقت دی گئی کہ نگاہ کرم ڈالی اور دل کی دنیا کو بدل دیا, لیکن جب کسی کو جھوٹا ڈانٹا دے کر کے صحیح کرنے کی ضرورت پیر پڑ گئی تو جوگی جیپال کو اتنے جھوٹے لگے کہ دماغ صحیح ہو گیا اور وہ پڑاؤ اتنا کھایا کہ گھر کر کے قدموں پہ گر گیا. جس کو پاس سے منانا جانتے تھے خواجہ نے اسے اپنے پاس سے منایا, اور جس کو کھڑاؤ کھڑاؤ صحیح کرنا جانتے تھے جانتے تھے اسے خواجہ غریب نواز نے کھڑاؤ دے کر کے صحیح کر دیا. اس کا مطلب ہے جیسا مریض ہوتا ہے اس کا علاج خواجہ ویسے ہی. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے بھائیوں ہم اور آپ حضور خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے حاضر ہیں. حضور سیدنا خواجہ غریب نواز ہندوستان میں جلوہ فرما ہوئے تو اللہ کی طرف سے اسپیشل طاقت لے کر کے آئے ہیں, اللہ کی معرفت کرانے آئے تھے, اللہ کی پہچان کرانے آئے تھے. ظاہر سی بات ہے ہمارا عقیدہ ہے کہ خدا کے ہی چاہنے سے سب ہوتا ہے. ہمارا عقیدہ ہے چاند سورج ستارے خدا کی قدرت سے چلتے رہتے. ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. ہمارا عقیدہ ہے اندر باہر کی وہ ساری چیزیں جانتا ہے. ایک بار میں اتفاق سے نیند تو نہیں آ رہی آپ منیجر صاحب کہاں بھائی تھوڑی دیر اور برداشت کر لیجیے. جا رہا تھا میں منوری چوراہے سے سدھارتھ نگر کی طرف کہیں پروگرام میں رہا, کئی سال پہلے کی بات ہے. منوری بیٹھا میں جیپ پر آگے, کچھ دیر جب گاڑی چلی اتفاق سے ڈرائیور نے ایک گانا لگا دیا, خدا بھی آسمان سے جب زمین پر دیکھتا ہوگا کس نے بنایا سوچتا ہوگا. اب کس کو بنایا یہ سب لوگ سمجھ رہے ہیں, اس کا مطلب یہ کہ سب کے ذہن میں یہ بات ہے. مجھ سے برداشت نہیں ہوا, میں نے اس سے پوچھا پہلے تمہارا نام کیا ہے, تو ڈرائیور نے جب اپنا نام بتایا تو پتا چلا کہ یہ مسلمان ہے, تو میرا حق تھوڑا سا اور بن گیا اس کو کچھ سمجھانے کے لیے. میں نے کہا ڈرائیور صاحب اس گانے کو بند کر دیجیے. اس نے فوراً میری بات مان لی اور گانا اس نے بند کر دیا. بغل میں میرے غیر مسلم بیٹھا ہوا تھا, بستی کسی آفس میں وہ کام کرتا تھا, سرکاری ملازم تھا. اس سے نہ رہا گیا, اس نے مجھ سے پوچھ لیا مولوی صاحب آپ نے گانا کیوں بند کرا دیا؟ میں نے کہا مجھے اچھا نہیں لگا اس لیے میں نے بند کرا دیا. کہا نہیں کچھ تو بات ہوگی. میں نے کہا ہاں.
کچھ بات ہے اس لیے میں نے بند کرایا. کہا کیا بات ہے؟ کہا اچھا آپ سمجھنا چاہتے ہیں؟ اس نے کہا ہاں. میں نے کہا اچھا یہ بتائیے کیا آپ بھگوان کو اپنے طور پر مانتے ہیں جس کو آپ ایشور کہتے ہیں؟ اس نے کہا ہاں بالکل مانتا ہوں. میں نے کہا آپ یہ بتائیے کیا آپ یہ بھی مانتے ہیں کہ جو ایشور ہے اس سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے, وہ سب جانتا ہے؟ کہا ہاں اس سے تو کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. میں نے کہا بس آپ نے یہ مان لیا نا کہ اس سے کوئی چیز چھپی نہیں ہے. ہم بھی یہ مانتے ہیں کہ جو خدا ہے, جو اللہ ہے, اس سے کوئی چیز چھپی نہیں ہے. اندر باہر کی ہر چیز وہ جانتا ہے. آپ بھی یہ کہتے ہیں جو ایشور ہے اس سے کوئی چیز چھپی نہیں ہے, اور میرا بھی عقیدہ ہے کہ جو خدا ہے اس سے کوئی چیز چھپی نہیں ہے. بس یہی پر فرق یہ ہو گیا کہ آپ مان کر کے بھی نہیں مانتے ہیں, اور میں مانتا ہوں تو واقعی مانتا ہوں. اس نے کہا یہ کیسے؟ ہم نے کہا ایک طرف تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ایشور ہے اس سے کوئی چیز چھپی نہیں ہوئی ہے, اور دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں بہت اچھا گانا تھا کیوں آپ نے بند کروا دیا, اس لیے کہ وہ یہی تو کہہ رہا ہے کہ میرے محبوب کو کس نے بنایا سوچتا ہوگا. گویا ایشور کو یہ نہیں معلوم ہے کہ اس کے محبوب کو کس نے بنایا, خدا کو اس کا علم نہیں ہے کہ اس کے محبوب کو کس نے بنایا. تو ایک طرف آپ کا عقیدہ یہ ہے کہ خدا سے کوئی چیز چھپی نہیں ہے, اور دوسری طرف یہ کہہ رہا ہے کہ میرے محبوب کو کس نے بنایا خدا کو معلوم ہی نہیں ہے. یہ بتائیے یہ خدا کو ماننا ہے کہ اس کا مذاق اڑانا ہے؟ اس نے کہا ہاں مولوی صاحب بات آپ کی سمجھ میں آ گیا, واقعی یہ بات غلط بول رہا ہے. لیکن اس کے بعد اس نے ایک بڑا سوال مجھ سے کر دیا. وہ کہتا کیا ہے؟ مولوی صاحب بات تو آپ کی سمجھ میں آ گئی کہ جو ایشور ہے, جو خدا ہے, اس سے کوئی شے پوشیدہ نہیں رہ سکتی ہے, اور اسی نے سب کو بنایا ہے, یہ بھی ہم مانتے ہیں. لیکن مولوی صاحب یہ جو گانا گایا ہے جس نے اس کو بنایا ہے وہ کوئی ہم میں کا نہیں تھا, وہ آپ ہی میں کا ہے, وہ آپ ہی میں کا مانا جاتا ہے. اس نے نام بتایا. میں نہیں جان رہا تھا کہ یہ کس کا بنایا ہوا گانا ہے, یہ محمد رفیع کا بنایا ہوا. اس نے کہا کہ اس گانے کا بنانے والا بھی تو مسلمان ہے. میں نے کہا کیا نام ہے اس کا؟ کہا محمد رفیع ہے جس نے اس کو بنایا ہے. اب میں سوچا کہ اسے کیسے سمجھاؤں کہ محمد رفیع نے یہ کیسے غلط کہہ دیا. تو مگر میں نے اس کو تھوڑی دیر سمجھانے کی کوشش کی, اور اسی درمیان میں نے اس سے کہا دیکھیے ایک ہوتا ہے نام کا مسلمان اور ایک ہوتا ہے کام کا مسلمان. اس کو آپ نام کا مسلمان مانیے, یہ نام کا مسلمان ہے, اور الحمدللہ میں کام کا مسلمان ہوں. اس نے گایا یہ نام کا مسلمان ہے, اور میں نے سمجھ لیا کہ میرے خدا کی یہ توہین ہے, تو میں نے منع کر دیا میں کام کا مسلمان ہوں. مسلمان بظاہر دونوں ہیں لیکن ایک کام کا ہے اور ایک نام کا ہے. الحمدللہ غوث و خواجہ کے ماننے والے صرف نام کے مسلمان نہیں ہے بلکہ کام کا. ہمارا عقیدہ ہے کہ خدا سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے. ہمارا عقیدہ ہے کہ دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے وہ خدا کے چاہنے سے ہوتا ہے. سورج نکلتا ہے خدا کے چاہنے سے, چاند نکلتا ہے خدا کے چاہنے سے, سمندر اگر جاری ہے تو خدا کے چاہنے سے. مگر آپ یہ بتائیے کہ خدا کے علم اور خدا کی قدرت کو آپ نے جانا کیسے؟ کیا آپ میں سے کسی نے خدا کو دیکھا ہے؟ کیا آپ میں سے کسی نے خدا کے سے بات کی ہے؟ کیا خدا نے آپ کو ڈائریکٹ یہ بتایا ہے کہ میری ہی قدرت سے سب چل رہے ہیں؟ چاند سورج ستارے میری قدرت سے چل رہے ہیں, سب میری قدرت سے اگ رہے ہیں. کیا آپ میں سے کسی سے اس نے کہا کہ یہ کیسے آپ نے جانا کہ خدا ہی کی قدرت سے یہ نظام چل رہا ہے؟ کیسے آپ نے جانا کہ اس سے کوئی شے پوشیدہ نہیں ہے؟ میرے بھائیوں اس نقطے کو سمجھیے, ہم نے خدا کی قدرت کو اگر جانا ہے تو کیسے جانا ہے؟ خدا کے علم کو اگر ہم نے جانا ہے تو کیسے جانا ہے؟ خدا نے اپنی قدرت کو پہچانوانے کے لیے محمد رسول اللہ کو بھیجا ہے, خدا نے اپنے علم کی معرفت کے لیے محمد عربی کو بھیجا ہے. اس لیے کہ دنیا میں نبی آئے اور کسی نے کہا اچھا آپ چاند کو دو ٹکڑے کر دیں گے, میرے نبی نے کہا بے شک کر دوں گا, اشارہ کیا چاند کو ٹکڑے ہو گیا, سورج واپس چلا آیا, درخت کو اشارہ کیا اپنی جگہ سے آپ کی خدمت میں حاضر ہو گیا. اگر آپ نے سمندر کو اشارہ کیا تو اپنی جگہ پہ ٹھہر گیا, اگر آپ نے جانور کو اپنی طرف بلایا تو فوراً آپ کی بارگاہ میں آ گیا, تاکہ دنیا والے یہ دیکھ لیں کہ دیکھ خدا کے محبوب کی یہ قدرت ہے کہ اس کے اشارے سے چاند ٹکڑے ہو رہا ہے, اس کے اشارے سے سورج نکل رہا ہے, اس کے اشارے سے درخت اپنی جگہ سے آ رہا ہے, اس کے اشارے سے جانور اپنی جگہ سے چل کر نبی کی بارگاہ میں آ رہے ہیں.
جب نبی کی یہ قدرت ہے مخلوق کی یہ قدرت ہے تو اب مخلوق کی قدرت کو دیکھ کر کے تجھے خدا کی قدرت کا یقین کرنا چاہیے. اب گویا نبی اپنی قدرت اس لیے دکھاتا ہے تاکہ خدا کی قدرت کی مات مار جو نبی کی قدرت کا انکار کرتا ہے کہ نبی کچھ نہیں کر سکتے وہ نبی کی قدرت کا انکار نہیں ہے وہ حقیقت میں خدا کی قدرت کا انکار ہے. اسی طریقے سے اگر کوئی نبی کے علم کا انکار کرتا ہے تو یہ نبی کے علم کا انکار نہیں یہ حقیقت میں خدا کے علم کا انکار ہے. اور آگے بڑھئے نبی خدا کی قدرت کو پہچانوانے کے لیے آتا ہے نبی خدا کے علم کی معرفت کرانے کے لیے آتا ہے. تو آپ نے کیسے یہ جانا کہ نبی کے اندر یہ قدرت آپ نے تو دیکھا نہیں نبی کا زمانہ تو آپ نے پایا نہیں بظاہر تو آپ نے کیسے جانا کہ نبی کے اشارے سے چاند دو ٹکڑے ہو گیا نبی کے اشارے سے سورج باہر آ گیا آپ نے کیسے جانا. خدا کا نظام بھی کتنا عجیب ہے اس نے اپنی قدرت کی پہچان کے لیے نبیوں کو معجزہ جیسی طاقت دے کر کے بھیجا اور نبیوں کی قدرت کو پہچانوانے کے لیے اولیاء کو قدرت دے کر کے بھیجا. تو اب ہم ولیوں کی کرامت کے ذریعہ نبی کے معجزے کو سمجھتے ہیں اور نبی کے معجزے کے ذریعہ خدا کی قدرت کو سمجھتے ہیں. یہ سلسلہ ہے اگر ان میں سے کسی کا انکار کریں گے تو یہ حقیقت میں خدا کا انکار ہوگا اس لیے کہ خدا نے اپنی معرفت کے لیے نبیوں کو بھیجا اور نبیوں کی معرفت کے لیے اولیاء کو بھیجا ہے. اسی لیے خواجہ غریب نواز جب ہندوستان میں آئے اور دشمن آیا آپ کو کہا بیٹھ جا بیٹھ گیا تو بیٹھ گیا صوبیا بیٹھ گیا بیٹھ گیا تو بیٹھ گیا خود بھی بیٹھا اٹھ بھی بیٹھا تاکہ جان لو کہ دیکھو میں عام آدمی نہیں ہوں مجھ کو عام انسان مت سمجھنا میں اس نبی کا نمائندہ ہوں کہ جس کے اشارے سے چاند دو ٹکڑے ہو گیا ہے جس کے اشارے سے سورج باہر آ گیا ہے میں عام لوگوں کا نمائندہ بن کر نہیں آیا ہوں اس نبی کا نمائندہ ہوں جس کے اشارے سے درخت بھی اپنی جگہ سے چل کر کے آ جاتا ہے. اس لیے اگر اس نبی کے اندر پاور ہے تو اس نے مجھے ہندوستان عطا کیا ہے اس نے مجھے پاور دیا ہے جس کو چاہو کرتے پہ تھالو اور جس کو چاہو اپنے در سے بھگا دو. اس لیے مجھ سے مت ٹکرانا. نتیجہ کیا ہوا جو ٹکرانے آئے تھے وہ قدموں پہ گر کر کے کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں. یہ خواجہ غریب نواز کا احسان ہندوستان پر ہے. آج آدمی جس کو سمجھتا کہہ دیتا یہ اللہ کے ولی ہیں اتنی آسانی سے سب ولی بن جائیں گے دال بھات ہے کھائے لو ختم مگر سے دال بھات ہے دس منٹ میں بٹ گیا سب کھا لیے ختم ہو گیا معاملہ. ولایت اتنی آسان چیز نہیں ہے کہ آدمی کو بڑی آسانی سے مل جائے بہت محنت و مشقت کرنی پڑتی ہے تب انسان درجہ ولایت حاصل کر پاتا ہے. خدا کا جب خصوصی کرم ہوتا ہے تب وہ اس منصب کو پاتا ہے. اس کی شرطیں کتنی ہیں اگر اس کو گنایا جائے تو صبح ہو جائے گی لیکن آدمی کو آپ دیکھیے جب تک اس کے اندر تقویٰ نہیں آئے گا اس وقت وہ ولایت کی واہ سے بھی واقف نہیں ہو سکتا ہے. اور اسی درجے کو پانے کے لیے تو اتنے پاپڑ بیلنے پڑیں گے کہ انسان کی زندگی ختم ہو جائے گی مگر اس کی تہ تک نہیں پہنچ سکتا ہے. آدمی کے اندر تقویٰ آیا آدمی کے اندر علم آیا آدمی کو حسن و جمال ملا آدمی کو طاقت و قوت ملی آدمی کو مال و دولت ملی اب آدمی سوچنے لگتا ہے پتہ نہیں مجھ کو یہ بھیا ہے. حضرت سیدنا امام غزالی مجھ پر فوراً تماچا رسید کرتے ہیں فرماتے ہیں اپنے علم پر گھمن کرنے لگا کہ میں بڑا قابل ہوں اتنا قابل ہو گیا کیا ابلیس سے بھی زیادہ قابل ہو گیا ہے. تو وہ بھی بہت بڑا مدرس تھا وہ بھی بہت بڑا معلم تھا اللہ نے اسے پہلے مدرس بنایا اور طلبہ کا نہیں انسانوں کا نہیں فرشتوں کا مدرس بنایا اور مدرس بنایا لیکن جب اس کے دماغ میں فطور پیدا ہوا تو مدرس کے عظیم منصب سے اٹھا کر کے ذلت کے گڈھے میں ڈال دیا. اس کا مطلب ہے کہ اگر کوئی اپنے علم پر ناز کرتا ہے تو اس کو ذلت کے گڈھے میں جانا ہے. امام غزالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں اے اپنے علم پر گھمنڈ کرنے والے کتنا قابل ہو گیا ہے. امام غزالی فرماتے ہیں یہ بتا تیرا انجام کیا ہے یہ بتا تیرا نتیجہ کیا ہے تو جنت میں جائے گا کہ جہنم میں. اتنے مولانا لوگ ہیں میں آپ سب اتنا بڑا ادارہ ہے چلیے سب جگہ نہیں ہم میں سے کیا کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ میں جنتی ہوں. امید تو کر سکتا ہے رب سے امید لگا سکتا ہے کہ میں جنتی ہوں
میں رسول پاک کی کرم سے جنت میں جاؤں گا, یہ تو کہہ سکتا ہے, لیکن کنفرم کر کے کوئی کہہ سکتا ہے کہ میں جنتی ہوں؟ کوئی نہیں کہہ سکتا ہے. ہم اور آپ کیا ہیں؟ حضرت سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ عید کا دن تھا, لوگ ایک دوسرے کو مبارکبادی دے رہے تھے, ہم اور آپ بھی مبارکبادی دیتے ہیں, عید مبارک ہو, عید مبارک ہو. حضرت سیدنا خواجہ غریب نواز, حضرت سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب سنا کہ لوگ ایک دوسرے کو مبارکبادی دے رہے ہیں تو آپ نے کیا فرمایا, آپ لوگوں کی عید آج ہے, آج آپ لوگ مبارکبادی دے لیجئے, میری عید تو اس دن ہوگی جس دن میں ایمان کے ساتھ دنیا سے رخصت ہو جاؤں گا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ حضرت سیدنا غوث اعظم فرما رہے ہیں, آپ لوگوں کی عید ہے تو مبارکبادی دے لو, میری عید اس دن ہوگی جس دن میں ایمان کے ساتھ دنیا سے جاؤں گا. یہ غوث اعظم کا فرمان ہے, ان کی نیت اور ان کا ارشاد ہے. تو ہم میں سے کون کہہ سکتا ہے کہ ہمارا نتیجہ یہی ہے؟ کنفرم ہے. حضرت امام غزالی فرماتے ہیں, اے اپنے علم پر گھمنڈ کرنے والے, یہ تو بتا تیرا انجام کیا ہے؟ بتا, امام غزالی فرماتے, تو نہیں جانتا تیرا انجام کیا ہے. جب تجھے اپنے انجام کا علم نہیں ہے تو تیرا علم کیسا ہے کہ جس پر تو گھمنڈ کرتا ہے؟ جب اپنے انجام کی تجھے خبر نہیں ہے تو اپنے علم پر تو کیوں ناز کرتا ہے؟ تیرا یہ ناز کرنا بیکار ہے, اس لیے کہ جو اپنے انجام کو نہ جانے اس کو علم پر گھمنڈ کرنا زیب نہیں دیتا ہے. ایک شخص اپنے حسن پر ناز کرتا ہے, امام غزالی فرماتے ہیں, اے حسن و جمال پر ناز کرنے والے, امام غزالی فرماتے ہیں کہ اگر ایک مہینہ مسلسل تجھ کو بخار آ جائے تو تیرے حسن کی طرف کوئی دیکھے گا نہیں, تیرا حسن سب ختم ہو جائے گا. ایک مہینہ تیری طبیعت خراب ہو جائے تو کوئی تیرے حسن کو پوچھے گا نہیں. جو حسن اتنا ناپائیدار ہو, اتنے جلدی ختم ہونے والا ہو, اس پر تو گھمنڈ کرتا ہے, یہ تجھے زیب نہیں دیتا ہے. جو اتنی ناپائیدار چیز, اس پر تجھے گھمنڈ نہیں کرنا چاہیے. پھر آگے فرماتے ہیں, ایک اقتدار پر گھمنڈ کرنے والے شان و شوکت اور سلطنت پر گھمنڈ کرتا ہے, کیا تجھے نمرود کا انجام نہیں معلوم ہے؟ کیا تجھے فرعون کا انجام نہیں معلوم ہے؟ نگارے کتنے بھائے بھائے اس دنیا کے اندر حکمران آئے مگر سب کے سب نیست و نابود ہو گئے, کیا ان کے انجام کو دیکھ کر کے تجھے کچھ ہوش نہیں آتا ہے کہ تو اپنے اقتدار پر گھمنڈ کرتا ہے؟ پھر آگے فرماتے ہیں, ایک تقوی پر گھمنڈ کرنے والے متقی بن کر لوگوں میں اپنے تقوی کا پرچار کرنے والے, کیا تجھے شیطان کے تقوی کی خبر نہیں ہے جس کی عبادت کا حال یہ ہے کہ روئے زمین پر کوئی جگہ بچی نہیں جہاں اس نے سجدہ نہ کیا ہو؟ ایسا متقی اور پرہیزگار مگر ایک لمحے میں رب نے اسے عزت کی بلندی سے اٹھا کر کے ذلت کے کٹھے میں ڈال دیا, اس پر تو ناز کرتا ہے. اے دولت پر ناز کرنے والے, کتنی دولت ہے تیرے پاس؟ بے بے اس دولت کو, دولت مند کو دیکھ, قارون جیسے لوگ دنیا میں نہیں رہے, ان کا خزانہ نہیں رہا, شام کو تیرے پاس ہے, صبح کو کسی اور کے پاس ہے. جو مال ایسا ہو, کیا وہ گھمنڈ کرنے کے قابل ہے؟ حسب نسب پر فخر کرنے والے کے لیے امام غزالی فرماتے ہیں, اے حسب نسب پر اور خاندان پر فخر کرنے والے, یہ بتا تیرے باپ دادا نے اس حسب نسب پر فخر کیا تھا کہ نہیں کیا تھا؟ بہت پیاری بات فرماتے ہیں امام غزالی, یہ بتا اگر تو حسب نسب پر گھمنڈ کرتا ہے تو تیرے باپ دادا نے اس پر کیا تھا کہ نہیں کیا تھا؟ اگر نہیں کیا تھا تو تو کیوں کر رہا ہے؟ اور اگر انہوں نے کیا تھا تو امام غزالی فرماتے ہیں کہ قرآن فرماتا ہے, بے سمسول متکبرین, متکبروں کا ٹھکانہ جہنم ہے, بہت برا ٹھکانہ ہے. اگر تیرے باپ نے حسب نسب پر فخر کیا تو گھمنڈ اور فخر کی بنیاد پر وہ جہنم میں گئے, قرآن فرماتا ہے, اور جو جہنم میں جائے اس پر ناز نہیں کیا جاتا ہے, جہنمیوں پہ فخر نہیں کیا جاتا ہے. اور اگر انہوں نے گھمنڈ نہیں کیا تو تو کون ہوتا ہے گھمنڈ کرنے والا؟ امام غزالی نے اتنی عظیم نصیحتیں ہم لوگوں کو دی ہے کہ اگر انسان اسی نصیحت پر عمل کر لے تو ہو سکتا ہے کہ ولایت کی واہ تک پہنچ جائے. لیکن علم ہمارے اندر سرا سا گیا تو ہم سمجھتے ہم تھوڑی دی گئے بھی سب سب تاج سریا بننے کی کوشش کر رہے ہیں, مگر اعلیٰ حضرت نے لکھا تو میں کیوں نہیں لکھ سکتا ہوں؟ ارے میاں, کس نے لکھنے سے مانے ہے, کس نے منع کیا ہے؟ لکھیے, خوب لکھیے, مگر آپ یہ سوچ سمجھ کر کے لکھیے گا کہ اعلیٰ حضرت نے اگر لکھا ہے تو غوث اعظم کی عنایت سے لکھا ہے. آپ یہی جذبہ پیدا کیجیے تو آپ کو پھر
लेकिन आप तो कहते हैं मैं आला हजरत के बराबर होने के लिए दिख रहा हूँ। आला हजरत की बराबरी का ख्वाब देखने वालों को चाहिए कि पहले ताजु शरिया के तलवे के बराबरी करने के लिए तैयार हो जाए। सब समझ में आया सर? अगर मैं सच कह रहा हूँ, इस वक्त जितने हम लोग मौजूद हैं, ये कदर आ कदर सब लोग, अगर सब लोग एक तरफ बैठ जाएं और एक तरफ मेरे ताजु शरिया का जूते मुबारक ला करके कुर्सी पर रख दिया जाए और लोगों को कह दिया जाए ये मेरे ताजु शरिया का जूता है और ये हम सब लोग बैठे हैं, आज इधर बोसा देना हो सबको इजाजत देती है, कोई नहीं आएगा हमारी तरफ, सब दौड़ेंगे ताजु शरिया के जूते को चुमने के लिए। रब ने ये अहमत अता फरमाई है, ये मकाम अता फरमाया है, इसलिए अगर आप मुकाबले का जज्बा लेकर के आगे बढ़ेंगे तो चकना चूर होंगे और अगर हौस ख्वाजा की इनायत करे करके बढ़ेंगे तो रब कदीर अली मकबूल अता फरमाएगा कि दुनिया में चाहा जाएंगे। रब कदीर आपको लोगों के दरमियान महबूबियत का दर्जा दिया। अरे मैंने कुरान करीम की आयत करीमा तिलावत में है, कोनो मा सादिकीन सच्चों के साथ रहो, अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ रहो। सच्चों के साथ रहने का हुक्म कुरान ने दिया है, हदीस ने दिया है, इसमें फायदा क्या है देखिए। बहुत सारी चीजें मार्केट में बिकती हैं, ठंडक का मौसम थोड़ा थोड़ा चल ही रहा है, इस मौसम में मूंगफली ज्यादा बिकती है। चलिए मूंगफली के जरिए समझ लीजिए, अगर मूंगफली के अंदर जो खराब दाने हैं ठेला वाला उनको निकाल कर कहीं अलग रख दे और अच्छी मूंगफलियां जितनी है वो एक तरफ रख दे तो बताइए खराब मूंगफलियों को कोई खरीदेगा? जमदा वाले खरीद लेंगे। हंसो ना भाई, इनका दिल ऐसा है कि अच्छे खराब सबको अपने अंदर समा लेते हैं भाई, तुझे इसलिए हम डर दी खरीद, इसलिए नहीं कि ये बेवकूफ है, इसलिए कि ये बड़े हमदर्द है। खराब है योग ले लो, चलो कोई लेगा खराब मूंगफली? कोई खरीदेगा? नहीं खरीदेगा। सौ दाना हो चाहे पचास दाना, अगर खराब मूंगफली को निकाल करके अलग रख दिया है दुकानदार ने तो कोई उसको नहीं लेगा, लेकिन वही पच्चीस पचास सौ मूंगफलियां जो खराब हैं अच्छी मूंगफलियों में अगर मिलाए हुए हैं तो बताइए अब सप्लाई होगी कि नहीं होगी? होगी कि नहीं होगी? होगी ना, बस यही समझिए। وَحِبُّ الصَّالِحِينَ وَلَسْتُ مِنْهُمْ لَأَوَّ اللَّهُ يَرْزُقْنِي صَلَاحًا۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں میں نیک تو نہیں ہوں، میں نیک تو نہیں ہوں لیکن وَحِبُّ الصَّالِحِينَ نیکوں سے محبت کرتا ہوں، میں اچھا تو نہیں ہوں مگر اچھوں سے محبت کرتا ہوں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے الْمَرْءُ عَلَى دِينِ خَلِيلِهِ فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلُهُ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آدمی اپنے دوست کے مذہب پر ہوتا ہے تو دیکھو کہ آدمی نے اپنا دوست کس کو بنایا ہے، دیکھ لو پتا چل جائے گا۔ اچھے کو دوست بنایا ہے تو سمجھ لو کہ اچھا ہوگا، برے کو اگر دوست بنایا ہے تو سمجھ جاؤ یہ بھی اسی کٹیگری کا ہوگا۔ دیہات کے لوگ بڑی حکمت کی باتیں کہتے ہیں، دیہاتیوں سے بہت تجربہ ملتا ہے، ایک کسی دیہاتی نے کبھی کہا ہوگا لیکن آج بھی اس کا معنی اپنی جگہ پہ اہمیت رکھتا ہے، لوگ کہتے ہیں بھلے سنگ بیٹھو تو کھاؤ بیرا پان اور برے سنگ بیٹھو کٹاؤ دوو کان، اچھوں کے ساتھ بیٹھو گے تو میٹھا کھانے کو ملے گا، اچھوں کے ساتھ بیٹھو گے تو مر مسلم توڑو گے اور بروں کے ساتھ بیٹھو گے تو ڈنڈے پڑیں گے۔ بھلے سنگ بیٹھو تو کھاؤ بیرا پان، برے سنگ بیٹھو کٹاؤ دوو کان، اچھوں کے ساتھ رہو گے تو اچھوں میں شمار ہو جائے گا، بروں کے ساتھ رہو گے تو بروں میں شمار کیے جاؤ گے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں آدمی اپنے مذہب پر ہوتا ہے، اس لیے دیکھو لو کہ کون اپنا دوست ایسا بناتا ہے، جس نے اپنا دوست جیسا بنایا ہے ویسا ہی وہ اپنے انجام کو بھی دیکھ لے۔ الحمدللہ ہم نے اپنے رہنما اپنے پیشوا عام لوگوں کو نہیں بنایا ہے، خواجہ غریب نواز کو بنایا ہے۔
اسی لیے کہا ہے یحب الصالحین ولست منہم، میں اچھا تو نہیں ہوں لیکن اچھوں سے محبت کرتا ہوں، لعل اللہ یرزقنی صلاحا، امید ہے کہ اللہ ان نیکوں کی برکت سے مجھے بھی نیک بننے کی توفیق عطا کر دے گا۔ کوئی کہیں پہ رہے، یاد رکھیے جب تک کی نگاہ کرم نہیں ہوتی ہے کسی کی، نہ علم کام دے گا، نہ تقوی کام دے گا، نہ زہد کام دے گا۔ اگر رسول پاک کی عنایت نہ ہوتی تو ابو بکر صدیق اعظم نہ بنتے، اگر رسول پاک کی عنایت نہ ہوتی تو عمر فاروق اعظم نہیں بنتے، رسول پاک کی نگاہ کرم نہ ہوتی تو عثمان غنی ذو النورین نہ بنتے، رسول پاک کا اگر کرم نہ ہوتا تو حضرت علی مولا علی مشکل کشا نہ بنتے، اگر رسول پاک کی عنایت نہ ہوتی تو حضرت سیدنا عبد القادر غوث اعظم نہ بنتے، اگر رسول پاک کی عنایت نہ ہوتی تو امام اعظم امام اعظم نہ بنتے، اگر رسول پاک کی عنایت نہ ہوتی تو خواجہ غریب نواز خواجہ غریب نواز نہ بنتے، رسول پاک کی عنایت نہ ہوتی تو امام احمد رضا مجدد اعظم نہ بنتے، رسول پاک کی عنایت نہ ہوتی تو اکبر رضا دانشوریہ نے بنتے نہ بنتے۔ یہ سب مصطفیٰ جان رحمت کی عنایت ہے، اسی لیے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں لا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، پتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ۔ حضور خواجہ غریب نواز، یہ ہندوستان میں رسول پاک کی ایک نعمت ہے، اور نعمت پانے کے بعد میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر نعمت کا شکر ادا کرو گے تو تمہیں اور زیادہ ملے گا، اور اگر ناشکری کرو گے تو سمجھ لو اللہ کا عذاب بہت سخت ہے۔ قرآن کا ارشاد ہے لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی شدید، اگر تم میرا شکر ادا کرو گے لازیدنکم تمہیں اور دوں گا، اور اگر میری ناشکری کرو گے تو سمجھ جاؤ میرا عذاب بہت سخت ہے۔ اپنے عذاب میں جب کسی کو گرفتار کرتا ہے تو دنیا کی کوئی طاقت اسے بچا نہیں سکتی ہے۔ قرآن فرماتا ہے اگر تم اللہ کی نعمت کا شکر ادا کرو گے تو اور اضافہ کرے گا، لیکن یاد رکھیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ جس کو نعمت سمجھے سب اس کو نعمت سمجھیں، یہ کوئی ضروری نہیں ہے۔ کسی طریقے سے یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ اللہ نے جس کو نعمت بنا کر کے بھیجا لوگ سمجھ بھی لیں کہ یہ اللہ کی نعمت ہے۔ دودھ اللہ کی نعمت ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ کی نعمت ہے، آج کل بہت مہنگائی سے ملتا ہے، محنت بھی ملتا ہے، اگر وہ ڈبے والا دودھ نہ ہو تو صحیح ڈھنگ سے دودھ کی چائے نہ ملے گی، بڑی مشکل سے مل رہا ہے۔ اللہ کی نعمت ہے، گھی اللہ کی نعمت ہے، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہ بتائیے دودھ اللہ کی نعمت ہے لیکن جس کو زکام ہو جائے جس کو بخار ہو جائے بتائیے کیا اس کو دودھ اچھا لگے گا؟ نہیں، دودھ اس کو کڑوا لگتا ہے، دودھ اس کو کڑوا میں اس کا مزہ کڑوا پن اس میں دکھائی دیتا ہے۔ جس کو بخار آ جائے جس کو زکام ہو جائے دودھ اسے اچھا نہیں لگتا ہے، اگر گھی اللہ کی نعمت ہے تو سب لوگ اس کو تسلیم کرتے ہیں، لیکن اگر کسی کو دست کا مرض ہو اے ڈاکٹر عبداللہ صاحب اس کو آپ گھی پلا دیجئے تو دیکھیے کتنا مست ہو جائے گا، دست آئے گا اور گھی پلا دیجئے تو وہ اور مست ہو جائے گا۔ تو گھی اللہ کی نعمت ہے، لیکن جسے دست آ رہا ہو جس کا معدہ خراب ہو اس کو یہ نعمت اچھی نہیں لگے گی۔ دودھ اللہ کی نعمت ہے لیکن جس کو زکام اور بخار ہو اسے اللہ کی نعمت اچھی نہیں لگتی ہے، تو یہ نعمت کا قصور نہیں ہے، یہ اس کی طبیعت کا قصور ہے۔ نعمت میں کمی نہیں ہے، اس کے معدے میں کمی ہے۔ اعلیٰ حضرت بھی اللہ کی ایک نعمت ہے، تاج الشریعہ بھی اللہ کی ایک نعمت ہے، جس کا معدہ خراب ہے اسے ہضم نہیں ہو رہا ہے، اور جس کا معدہ اچھا ہے وہ کرتا ہے بستی بستی کریا کریا۔ تاج الشریعہ تاج الشریعہ، جس کا خراب ہے جس کو بخار ہے وہ اعلیٰ حضرت کو نعمت نہیں سمجھ پاتا ہے، لیکن جس کا دماغ صحیح ہے جس کا مزاج صحیح ہے جس کا عقیدہ صحیح ہے وہ یہ کہتا ہے دار کی قلب میں عظمت پاک کی ایک نعمت ہے۔
लेकिन जिनका अकीदा खराब है वो नहीं नेमत समझ पा रहे हैं। अरे ख्वाजा के यहाँ क्या मिलेगा, क्या जाते हो? हो सकता है मुफ्ती अहमद रजा साहब ने आपको सारे वाकया सुना दिए हों। आला हजरत ने भी फरमाया है कि ख्वाजा गरीब नवाज को जो गरीब नवाज न माने, आला हजरत ने फरमाया फतावा रजिया में मौजूद है, किसी ने सवाल किया कि एक आदमी कहता है मैं ख्वाजा गरीब नवाज को गरीब नवाज नहीं मानता हूँ। आला हजरत फरमाते हैं कि जो शख्स ख्वाजा गरीब नवाज को गरीब नवाज न माने वो गुमराह है। एक शख्स ने सवाल किया कि एक आदमी कहता है मैं अजमेर को शरीफ नहीं मानता, आला हजरत फरमाते हैं कि जो अजमेर को ख्वाजा गरीब नवाज की बुनियाद पर शरीफ न माने उसके अकीदे में फुतूर आ गया है। गोया हजरत ख्वाजा गरीब नवाज की अकीदत आला हजरत के दिल में ऐसी रची बसी थी कि ख्वाजा हरी नवाज का आस्थाना तो आस्थाना है, अजमेर को भी जो शरीफ न माने आला हजरत उससे भी अपना मुंह मोड़ ले रहे हैं। इसी वजह है कि हजरत ख्वाजा हरी नवाज आला हजरत से इतना खुश हुए कि दुनिया में जहां चले जाइए आपको ये शेर सुनने को मिलेगा, ख्वाजा रजा मुझसे जलते थे तुमने उनका मुंह तोड़ जवाब दिया, तो जो मुझे मानेगा वो तुझे मानेगा और जो तुझे मानेगा वो मुझे मानेगा। अगर कोई कहता है मैं ख्वाजा वाला हूँ और कहता है मैं अहमद रजा को नहीं मानता तो मानने में झूठा है, और अगर कोई कहता है मैं अहमद रजा को मानता हूँ और ख्वाजा को नहीं मानता तो इमाम अहमद रजा को मानने में झूठा है। जो ख्वाजा वाला है वो रजा वाला है और जो रजा वाला है वो ख्वाजा वाला है। सच्ची बात है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हजरत के बिरादर मोहतरम अल्लामा हसन बरेलवी रजी अल्लाह ताला अन्हु का शेर है, मैंने अपनी आंख से खुद देखा हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज के कुप्पे के अंदर, हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज के मजार मुबारक के ऊपर तोगरा लगा हुआ है, उसमें ये शेर लिखा हुआ है। ख्वाजे हिंद वो दरबार है आला तेरा, नहीं महरूम कभी मांगने वाला तेरा। शेर किसका है? आला हजरत के भाई अल्लामा हसन बरेलवी का शेर है, और आला हजरत के भाई का ये शेर हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज के कुब्बे मुबारका के अंदर है। ये मकबूलियत है आला हजरत के भाई की। जब आला हजरत के भाई की ये मकबूलियत है तो आला हजरत की मकबूलियत कैसी रही होगी, कैसे मकबूल रहे होंगे, इसका हम और आप अंदाजा नहीं लगा सकते हैं। मेरे भाइयों कोनो मा सादिकीन, सच्चों के साथ रहो। सच्चे कौन है? सच्चे हमारे गौसे पाक है, सच्चे इमाम आजम हैं, सच्चे साबिर पाक हैं, सच्चे हजरत सीना शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी हैं, सच्चे हजरत महबूब इलाही हैं, सच्चे हजरत अमीर खुसरू हैं, सच्चे हजरत सीना कलीमुल्लाह शाहजहां आबादी हैं। ये वो बुजुर्गान दीन हैं जो दिल्ली की सरजमीन पर आराम फरमा है। सच्चे कौन? हजरत सीना सालार मसूद गाजी हैं। सच्चे कौन है? हजरत मखदूम पाक की छोछड़ी है। और इन सारे सच्चों का रास्ता दिखाने वाले बरेली के अहमद रजा ने हमको बताया तेरे गुलामों का नक्शे कदम है राह खुदा, वो क्या बहक सके जो ये सुराग लेके चले। सुभान अल्लाह, इस सुराग को लेके चलिएगा इंशाल्लाह, यहाँ भी कामयाब रहिएगा और आखिर कामयाब। हाँ, जिसको वहां ना जाना हो मैं उसको नहीं कहता, हमको भाई वहां जाना है। मौत से किसको रुस्तगारी है, आज वो कल हमारी बारी है, सबको जाना है। पहले तो लोग कहते थे हड्डी मजबूत है, देसी घी खा के जवान हुए थे। बूढ़े लोग कहते हैं तुम्हारे लोग 5 किलोमीटर पैदल नहीं चल पावा, तो हम जमदा शाही से रात में उठते थे गोरखपुर कचहरी चले जाते थे पैदा है, चोरे लोग के पास का था। तो पहले लोग कहते थे 70 साल जिएंगे 80 साल जिएंगे, मगर अब तो कोई कुछ नहीं कहता कि कितने साल जिएंगे, न जाने किस गली में जिंदगी की शाम हो जाए। इसलिए आदमी को अल्लाह रसूल को मुंह दिखाने के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। और याद रखिए
ہمیں نہ اپنے تقویٰ پر، نہ اپنے علم پر، نہ زہد پر، نہ فضل پر، نہ کمال پر کسی پر ناز نہیں ہونا چاہیے۔ بس وہ شعر جو کسی نے کسی وقت کہا ہے ہمیشہ اپنی نظروں کے سامنے رکھیے، نہ طاقت پر، نہ تقویٰ پر، نہ زہد و اتقاء پر ہے ہمارا ناز، جو کچھ ہے محمد مصطفیٰ پر ہے۔ ہم اس پر ناز نہیں کرتے ہیں کہ ہم علم والے ہیں، ہم اس پر ناز نہیں کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں یہ دیا ہے ہمیں وہ دیا ہے۔ علم والے کس قوم میں نہیں ہے ذرا بتائیے تو، چاہے سنی ہو، چاہے کنی ہو، وہابی ہو، چاہے دیوبندی ہو، ہر مکتب فکر میں علم والے ہیں۔ بخاری شریف پڑھانے والے ہر مکتب فکر میں ہیں، بیضاوی شریف پڑھانے والے ہر مکتب فکر میں ہیں، نماز پڑھنے والے ہر مکتب فکر میں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہر مکتب فکر میں علم والا دیا، فضل والا دیا، زہد والا دیا، بظاہر تقویٰ والا دیا، نماز والا دیا، روزے والا دیا۔ ہر قوم ہر مکتب فکر میں داڑھی ٹوپی والے سب موجود ہیں۔ ہر قوم میں اللہ نے مال دیا، دولت دی، یہ دیا، وہ دیا، مگر غوث اعظم کس کو دیا؟ صرف ہم سنیوں کو دیا۔ خواجہ غریب نواز اگر دیا ہے تو ہم سنیوں کو دیا ہے۔ پوری دنیا میں کسی کے پاس غوث اعظم نہیں ہے، غوث اعظم ہے تو سنیوں کے پاس ہے، خواجہ غریب نواز ہے تو سنیوں کے پاس ہے۔ پوری دنیا میں کسی کے پاس امام احمد رضا نہیں ہے، امام احمد رضا ہے تو ہم سنیوں کے پاس ہے۔ پوری دنیا میں کسی قوم میں تاج الشریعہ نہیں ہے، تاج الشریعہ ہے تو اللہ نے وہ ہمیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، جانے کتنے منسٹر پنسٹر فرشتے سب مر گئے، مرے کہ نہیں مرے، مگر کئے لاکھ ان کے جنازے میں اور میت میں پہنچے، بتا سکتے ہیں؟ اس دو سال کے اندر کئی ایک منسٹر مرے، بھتیجا بھی مرے، ہمارے بہت لوگ مرے، بہت لوگ مرے، پیسے والے بھی مرے، بہت سارے لوگ مرے۔ لیکن جب تاج الشریعہ اس دنیا سے گیا تو پوری دنیا کو بریلی میں اس نے اکٹھا کر لیا، اور دنیا کو یہ دکھا دیا کہ آج بھی اگر کسی کے قدموں میں دنیا سمٹ سکتی ہے تو وہ بریلی کا شہزادہ ہے۔ آج بھی پوری دنیا پر کسی کے علم کا اگر سکہ چلے گا تو اعلیٰ حضرت کا وہ شہزادہ ہے جس نے بریلی میں رہ کر کے پوری دنیا کو اکٹھا کر لیا، اور دنیا لاکھوں کی مخالفت کرتی رہی، لاکھوں سے چلتی رہی، لیکن وہ کہتا گیا سب ان سے چلنے والوں کے کل ہو گئے گا۔ احمد رضا کی فرما پرشاہ حدیر ہمیں بزرگوں کے فیض و برکات سے مالا مال فرمائے، آمین آمین۔ میرے عزیز طلبہ بھی کچھ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ دنیا کے جس گوشے میں رہیے، جہاں کہیں رہیے، اپنے علم و فضل کے ذریعہ لوگوں کی خدمت کیجئے، مگر یاد رکھیے رضا سے جلو گے تو جل جاؤ گے، تو اور رضا سے ملو گے تو کھل جاؤ گے۔ تو دنیا کے کسی گوشے میں رہیے مگر فخر کیجئے کہ ہمارا رشتہ غوث و خواجہ سے ملتا ہے۔ کبھی کسی ماحول میں جا کر کے اپنے آپ کو چھپانے کی کوشش نہ کیجئے گا، اس لیے کہ اگر آپ اپنے آپ کو چھپائیں گے تو آپ خود ہی چھپ جائیں گے، سفید ہستی سے بھی جائیں گے۔ اور اگر آپ ان کے غلام بن کر کے چھپے رہیے گا، دنیا میں چھپے رہیے گا، اور دنیا کہے گی یہ کون جا رہا ہے، یہ غوث و خواجہ کا دیوانہ جا رہا ہے، کون جا رہا ہے، امام احمد رضا کا شہزادہ جا رہا ہے۔ امام احمد رضا کی برکت سے آپ کا بھی بیڑا پار ہو جائے گا۔ منگلی اگر خراب الگ کر دی جائے کوئی نہیں خریدے گا، اور اگر اچھی کے ساتھ مل جائے سپلائی ہو جائے گی۔ اس لیے دنیا کے کسی گوشے میں رہیے مگر مسلک اعلیٰ حضرت پر مضبوطی سے قائم رہیے۔ آپ ادارے میں پڑھتے ہیں، دارالعلوم علیمیہ جمدہ شاہی ہندوستان کا جو معیاری اور مشہور ادارہ ہے، میں دعا کرتا ہوں کہ رب قدیم اس کے اراکین، مخلصین، معاملین سب کو اخلاص کے ساتھ ادارے کو پروان چڑھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو مضبوطی کے ساتھ مسلک اعلیٰ حضرت کی خدمت کا جذبہ عطا فرمائے۔ حضور خواجہ غریب نواز ہندوستان میں آئے، کس لیے آئے؟ اس مشن کو ہم کو اور آپ کو اپنی نگاہوں کے سامنے رکھنا ہے۔ حضرت مخدوم پاک چوچھری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمنا کی سلطنت کو لات مار کر کے ہندوستان میں آ گئے، حضور خواجہ غریب نواز سجستان کو چھوڑ کر کے ہندوستان میں کیوں آ گئے؟ حضور سیدنا سالار مسعود غازی اپنا پیارا وطن چھوڑ کر کے ہندوستان میں آ گئے، کیوں آ گئے؟
کیا سبب ہے؟ اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب کے آنے کا مقصد بیان کرتے ہوئے عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، ہم آئے یہاں دال بھات کھانے کے لیے، ہم آئے یہاں پیسے کمانے کے لیے، ہم آئے یہاں مکر کرنے کے لیے، ہم آئے یہاں اپنا سکہ چلانے کے لیے، ہم آئے یہاں اپنی دولت سمیٹنے کے لیے، ہم آئے یہاں پراپرٹی بنانے کے لیے، نہیں، امام احمد رضا ہم کو سبق دے رہے ہیں، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اس پہ بھی وہاں تمہارے لیے، ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ مصطفیٰ کے دین کو قوم تک پہنچانا، رسول پاک کی محبت کو لوگوں کے دل میں بٹھانا، جو اس مقصد کو لے کر چلے گا وہ یہاں بھی کامیاب رہے گا اور حضرت علی کی ایک بات رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کئی باتیں ہیں ان میں سے ایک بات، کسی نے جب پوچھا ان سے، حضور یہ بتائیے مشکل کیا ہے اور زیادہ مشکل کیا ہے، مشکل کیا چیز ہے اور زیادہ مشکل کیا چیز ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا قبر میں جانا مشکل ہے، تو جائے کر تیار ہے ہوئے دن جو، اگر کوئی 80-90 سال کے بوڑھے ہوں گے تو وہ کہیں کہاں بولت ہے بھاؤ، آیا جلسہ سنا تو یہ لگا تھا میں ماری ڈر گیا، قبر میں جانا مشکل ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قبر میں جانا مشکل ہے لیکن بغیر سامان کے جانا یہ زیادہ مشکل ہے، وہ مشکل ہے اور یہ بغیر سامان قبر میں جانا زیادہ مشکل ہے، قبر میں سب کو جانا ہے یہ جانا مشکل ہے لیکن بغیر سامان کے جانا یہ زیادہ مشکل ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فرمایا، اب وہ سامان کیا ہے؟ گھر میں ٹٹولتے رہیے نہیں ملے گا، وہ سامان کیا ہے؟ جا کر کے دکان پہ خریدتے رہیے نہیں مل پائے گا، اس سامان کی نشاندہی بریلی کے امام احمد رضا نے کی ہے، فرماتے ہیں اعلی حضرت کہ یا رسول اللہ ہم نے قبر کی تاریکیوں کے بارے میں سن رکھا ہے، ہمیں معلوم ہے کہ قبر میں جانا مشکل ہے اور بغیر سامان جانا مشکل ہے، اس لیے ہم سامان لے کر کے جائیں گے، وہ سامان کیا ہے؟ اعلی حضرت فرماتے ہیں لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے، یہی وہ سامان ہے کہ جس کو لے کر قبر میں جب جائیں گے تو ہوگا کیا؟ اعلی حضرت فرماتے ہیں قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشمے نور کے، جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ، حضور تاج شریعہ فرماتے ہیں کہ جب قبر میں جاؤ تو کیا لے کر کے جاؤ، قبر میں جاؤ تو کیا سامان لے کر کے جاؤ، حضور تاج شریعہ نے اپنے ایک شعر میں اس کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا ہے، داغ عشق نبی قبر میں لے چلو ہے چراغ لہج روشنی کے لیے، روشنی اگر چاہتے ہو تو مصطفیٰ کی محبت کا چراغ دل میں جلاؤ، یہی چراغ حضور سیدنا صدیق اکبر نے جلایا، یہی چراغ عمر فاروق اعظم نے جلایا، یہی چراغ عثمان غنی نے جلایا، یہی چراغ مولا کائنات نے جلایا، یہی چراغ بلال حبشی نے جلایا، اور یہی چراغ اپنے دل میں غوث اعظم نے جلایا، امام عارف نے جلایا، یہی چراغ امام احمد رضا نے جلایا، اور یہی چراغ اپنے دل میں میرے تاج شریعہ نے جلایا، اور ہم لوگوں کے دل میں بھی یہی چراغ جل رہا ہے اور انشاءاللہ یہ جلتا رہے گا، اور اسی کے ساتھ یہاں سے ہم لوگ جائیں گے، ہمارے یہاں اور اٹھے بھی وہاں، رب تعالیٰ ہم سب کو حضور خواجہ غریب نواز کے فیض و برکات سے مالا مال فرمائے، میرے بھائیوں موت اور زندگی کا کوئی ٹھکانہ نہیں، دیکھ نہیں رہے کیا ہو رہا ہے؟ جو لوگ چین کے حالات سے واقف ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ ابھی کچھ دنوں پہلے کلمہ طیبہ پڑھنے والوں کے اوپر کیا کیا مصیبتوں کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے، لیکن جب اللہ نے اپنی گرفت میں لیا تو سب کی عقل ٹھکانے آ گئی، کون وائرس آیا؟ کرونا، کرونا وائرس، ارے اس کو کرونا بھی کہہ سکتے ہیں، چاہے کرونا کہو چاہے کرونا بھی تو پریشان کرتا ہے،
तो चाहे उसको किरोना कहो चाहे कोरोना, जब खुदा की तरफ से मार पड़ी तो वहां के हुक्मरा ने कहा नमाज पढ़ी जाए इससे मुसीबत दूर हो जाएगी, नमाज पढ़ी जाए इससे मुसीबत दूर हो जाएगी। उस जालिम ने ये तस्लीम कर लिया कि नमाज पढ़ी जाए तो इससे मुसीबत दूर हो जाएगी। और जो लोग वर्षाप पे रहते हैं और खबरें सुनते और देखते हैं, उन्होंने देखा होगा कि जितने डॉक्टर हैं मुंह बंद किए, सबके मुंह में जावा लगा हुआ है, सब पहने हुए हैं निकाब। कल तक इस्लाम की औरतों पर एतराज करते थे कि ये निकाब कहां से आ गया, ये पर्दे में कैसे रहने लगे, और जब ऊपर से मार पड़ी तो मर्द भी पर्दे में रहने लगे। सब समझ में बात आई कि निकाब पहनना कितना फायदा है। अब उनको समझाओ कि अगर चाइना के कोरोना से बचने के लिए मर्दों के लिए निकाब जरूरी है तो निगाहों के कोरोना से